Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Anil Mughirah ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات فتؤذوا الأحياء أو كما قال صدق عليه الصلاة والسلام الحمد لله ثم الحمد لله الله سمي يسيب روبة في باري الله سمي حاجن وروب زماني نے چون سنگوين پیرے لاري مالي تميت لاري نے چون سنگوين پیرے داها سوى الله سمي يألون تي مالا ري سيب روبة في باري الله بيتي لاري قو سنگان اميا ကျွန်တော်တို့ကတရက်ကုန်တိုင်းကုန်တိုင်းကျွန်တော်တို့မှာသတိမူရမယ်အချက်ကကိယာမတ်ဟာတရက်တရက်နီးလာပြီဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတိမူရမှာဖြစ်ပါဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဟာဒီသ်တော်မှာတမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလဟူအလိုင်းဝါဆလမ်အမိန့်ရှိတယ်ဖြစ်ကာလတစ်ခုရောက်လာလို့ရှိရင်ငါကိုယ်ရောရဲ့အွမ်မတ်ဟာဒီထဲမှာမျောပါတဲ့မျက်ချောက်ပြီးပမာဖြစ်နေတယ်သဘောပြောချင်တာကရှိနေနေတယ် စဟာဘာရီအမိန့်ရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ကလူနည်းစုဖြစ်လို့လားလူနည်းစုမဟုတ်ဘူးလေလူတွေများပါလျက်နဲ့အဲ့ဒီလိုဖြစ်နေမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်နံပါတ်၁ကတော့လောကနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပစ္စည်းတွေကိုဥစ္စာတွေကိုဓာတ်တွေကိုချစ်မယ်မားကိုနစ်သက်မယ်တွေ့ကြမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ဟာဆိုရင်အာအိနီချိနေတယ်လူဦးတွေများပါလျက်နဲ့လူဦးရေတွေများပါလျက်နဲ့အာအိနီချိနေတယ် နောက်တစ်ခုကတော့ကရာဟီယတ်တူလ်မောတည်ခြင်းတရားကိုမကြိုက်တော့ဘူးလောကီကိုချစ်တော့လောကီကိုခဲခါပြီးမသွားခြင်းအဲ့တော့တည်ခြင်းတရားကိုသူကမကြိုက်တော့တည်ခြင်းတရားကိုမကြိုက်ဘူးဆိုရင်သူကအားလုံးကိုကြောက်ရတယ်သူကအားလုံးကိုကြောက်တယ်တည်ခြင်းတရားကိုသူကယူရှာလာပြီတည်ခြင်းတရားကိုမနစ်သက်တော့ဘူးဆိုရင်သူကအားလုံးကိုကြောက်တယ်အဲ့ဒီအချိန်တိုင်းဘာဖြစ်မှာလဲလူတွေဘယ်လောက်ပဲများနေတော်လို့မျက်စလို့ပဲဖြစ်န
ایمان تو ہی ہوں جی جو اپاؤں گو اتنے ہاں ایمان کو اچاؤں کھان بھی رو مارے اچھینی نیئے پوری پھر جا ایمان کو اچاؤں کھان بھی رو ہری نو ماں اتنے ہاں اچھینی ماں تیمیاں مو کو یاری جا تیمیاں مو کو یاری جا رے داما اللہ کو چاو چاو ماں دانے اللہ سمیتا اتنے ہاں ماں رحمت پورا گیوں نہ ہوں سیار ماں پھر دے اچھینی ماں مطینی ہے ہوں اچھینی ماں چھکھیں ہوں نسی ہوں اللہ تقویٰ تیارے جو لیکن مٹھائے ہوں کہ اللہ رحمت جاؤ گا ہوں نسی اللہ رحمت کو نیو مائے ہی ریمہ حدیث ویدن بیٹھے گی ریمہ یا جیلا ماں ہوں بایا رہے اللہ سے میں کہا ہمی رحمت لوگے حیانے فتر دیو لے چنہ میں قرآن ماں تھے دیو لے سینہ آبیدہ بیلو اچھیں مانا اللہ تفلے ہو اتنے آنی ہوں پہ میں بیلو اچھیں مانا فتح پہ میں بیلو اچھیں مانا رحم لوگ میں چلو اچھیں مانا لن یا ہوں پہ میں اتنے آنے فتح دی چنہ میں قرآن لے جنہوں کو سینیوں نہیں داکھے ارین سینیوں جاتے جو سین کے ہیرو سنوہ کے مہمین میں اسنے جاگا ایوں تائی ساو کلو بیٹھے او کتیا لہما وہاں تائی ساو کلو لی رہما تائی ساو کلو بیٹھے نہیں باما اتوشی لابو نسیو اور اللہ سی میں گا چنہ میں قرآن مانا چنہوں اچھینی ہو تینیا تو اتوے انہوں میں تائی سون ہاں اور اسلام نہ دیکھنے اچھیں ماں اسلام لو پی بی تارا نیبو آتے انہوں میں یہ کی دے چنہوں تکھو پیو ہوں دے ایمان مومن سراتا تو اللہ دبارے سی جاؤں کہ ماں میرے رسالت کو جون کی لیک لکھا نہ کہ انہوں کو مومن لوگ ہو ایمان کو انہوں مومن لوگ ہو مسلمان سراتا اسلام لو تھوڑے تادنا رہی سینے بھاؤنے کھتھارے بھائی اسلام تادنا رہو کہ ماں لائنا چین سون لکھا نہ انہوں مسلمان لوگ ہو ہری مسلمان نے کہا مسلمان نے پیتا اور وہ بہت سے دیگنے سے کالا معلوم میں بہت لے لیں یہ چیز ہے روزین پاؤں اور دیگنے روزینوں نے اسے معاملائی چاہے لے میں نینے لے میں حدیث کے مطمئن میں صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شو ہے حضرت براہ پتے سن پیان رو مبارے حدیث تو ہے انہوں نے بہت بہت لے لیں مسلمان کے آئے جونتے کھا گو تھی پاتے میں ایا لوکھے چوکو جے لوکھے سانے کی ہاں کوئی اتو یادو اتو چھتے اور اتونے پتہ بھی دو وہ پیگے رہے جمعانی رہا چنہوں نے نو دو
အဲ့တော့အဲ့လိုသိနေစေအဲ့ဒီအတေမှာဟိုနာဟိကပီလာရဲ့တရားတော်ကတုံးနေတဲ့ဆောက်ကစသဖြင့်ညောင်းရတာတော့ဟဒီသ်တော်တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာတာနဲ့တရားရပါလေကိုယ်အမေနဲ့ကိုဇင်နာလောက်တာဖြစ်သူတွေဒီလိုသိကြရပြီးတာဖြစ်အဲ့တော့အခုတက်လက်ပြီးတော့ဒီဟဒီသ်တော်မှာဗာပြောပြလာတယ်မုစလမန်တရားရဲ့ဂုံသိက္ခာကိုထိပါးပြောသူရင်းဟာသူတို့ရှိရင်းနဲ့အဲ့ဒီဆုတ်ထွက်ခဲ့တ
اور حدیث کی نیا جنے گا مسلمان نے گوٹی پاک ہوئے اطلاع پالے ای مسلمان نے پتہ بھی رہا دیبت لیتے ای مسلمان نے پتہ بھی رہا حسین سور ہے ای مسلمان نے پتہ بھی رہا مقام چاہتو جنورد گنے سنسوں بارے ہوئے نے پتہ بھی رہا ویسا میں چوتو میں سے ای نورے سبی دھایا میں حدیث کو چھتا سی دھایا مازا لوکا ایما اجرے کو جو ادو نکو سی دے رہے چنو سی آئی امی سی دے بخاری سنگی نے لوکا ایما لوگ اجنو سی میرا ویسا رہا بھائی نکو پہنگا رہا لائی دے سکوہ پانے سے ایک سب سے آلو جے پھانے ہاں دھا جلو مکیتے میں ہوا ہے لو مکیتے میں ہوا جلو دیا ہے لو جے پھانے اللہ کا علوہ کو جو لے جے پھانے میں وہ یہ بیزا سترکن جے پھانتا ہے سب سے آلو کہتے ہاں بھا جاں بھی لو ملو رہ چالے ہاں جاں بھی لو ملو رہ چالے تو جے پھانتا ہے جے پھانا چوانے وہ یا پاسوانا سب سے آلو کا آرہ وہ یا پاسوانا سب سے آرہ اللہ مابے سنیا مسلمان نے وہ سنیا پابندی ہے لائشی ہے سنیا ہے ابار ایسا ہی کہتا ہے ہمیں بزر سے ہی کہتا ہے سب سے رالو کا نمبر سے کہتا ہے نمبر نہیں کہتا ہے رب آلے سے آئے بھی جو ہی لگتا ہے اکیش شاہ سنیا لوٹیا ہو اکیش شاہ رب لوگ کو لے سنیا ہمیں یہ اچھا رب اس پر لہی جا رہا ملہی جا رہا ہمیں کوملے کیا ہمیں کیا لہی جا چیزہ ماں نیلا رہی جب میں نے میاں نہیں ر سمیا انگی نیا لے مو چائی چل دارا کی بھی دی چائی کا باپی دے ہو چائی کا باپی دے سمیا اپنی شہر آرہا لے لوٹیا ہو اکاؤں نہیں آرہا ملو رہی شریعت کا دارو کھائیں گا لوٹیا ہو اکاؤں نہیں آرہا اللہ نے پتہ بھی رہا حسنی زن کھایا ماں فرد نبی نے پتہ بھی رہا حسنی زن کھایا ماں فرد مسلمان نے پتہ بھی رہا حسنی زن کھایا ماں واجب مسلمان نہیں ہے ایسی ماجید ہے لاؤں دو مسلمان نے پر اپنی حسنی زن کھایا اور چنورے گا حسنی زن ایا اپو تیسوں گا رہے میری ہوگا تو مالے گا شہید لکھ لوگ حسنی زن ایا سمیا رہا ہو ویسائی ناکی سن کھا رہا ہی ملو یا ہو حدیث جو قیمہ لاشی دے اچھے گا ہے اچھے یہ تیسوں پہلوں گا رہے سنی کو مقام پہلوں میں کتے میں سنی میں شینے لوری کو اتحا دوکھا پی لگا دلو سنے لئے دلو سمیاں ہو لئے دلو جا رہا باتی لئے جا رہا ناکھے لئے سمیاں ہو لئے دلو سنے لئے تو یہ میں سے یعنی نینے تو یہ ایدو ایداریا سیٹھی جائے گا ہلو کیا رہا سے آتھو ہلو ہلو کیا رہا تو ایدو ایداریا تو یہ میں سے تین آیا رہا بادل رہا سیٹھی جائے گا ہلو ہلو مکیا رہا ہوں تو رہا دے رہا باتی لئے تو رہا باما سوچے ہوں رسیبو تو رہا تو سیسو پر میں جا رہا تو سنیا کو رہا رہا تو باما تھان جا گیا ملورا ہوتوا نے تو اللہ اچھا ماں تو یہ ناؤ تھلی میں سر آ رہا ماں پھر ارو چینی رہ کنی گو اتنی ہاں دوکھا پی رہا دیں ایری چینی رہ کنی گو مقام اپنی ہوگا اور بینی مسلمان نے منی رہ یہ ناؤ دو گو چی بھی کنی حدیث جو ماں پہر نے تو جب ہمیں اسی دے مسلمان ہاں سے یہ نکھانا ہو تکو نے علاق رہن کنی اسے پائیں کہ وہ ناکے نگا چینے اسے پائیں نگا لے ناکے ہوئے دانو احساس کیا رہا ماں مسلمان پہ یاو ناکے انگارے سمیاں نلونا بھانا مکھو دے سمیاں پہ سمیاں پہ ایمان ماں چی لینا یہ ہے نلونا ایمان چی لاتے دے مزا پہ دلو مسلمان سمیاں یہ گاؤں کا ہی سمیاں پہ دلو آرام دے ساؤں کے لے مسلمان پہ یاو سیسے پہ دے جا رہے سمیاں بھانا سمیاں دے مسلم دے سمیاں یہ ایمان یا بھانا سمیاں مسلم دے ایمان دے اسے دا مسیح دے ایمان دے سمیاں مٹھا مسلمان دا ایلے کہنا کہ یہ اصل پائیں ہیں تو ایلے تمہارے میں سے سمیاں ہمیں اسی گئے لے نارین سے ایلے نارے جانے اون اوکا لے کھانگا رہے ملون نارا لے کھانگا رہے ایلے کھانا ایلے سے کھولو کھانگا دے لے جائے مسلمان دے دکھا لاؤں میں لے کھانیا ہوں کہ وہ کھانگا یا جائے کھولا ایمان سمانوں میں سے سمیاں ایلے ہم در کو بڑھاؤ کے دے گئے اسلام لا ہے جواب ہوں ماں میاں کہا رہے اے میں ساتھ اسی رہے لوں جا مسیح ہوں
تمامے چلے تھے چند کلی سارے نمان بچے جب ابا ہوا لکھن تمامے چلے اللہ دے سنتے ہے کی بدان کیا لانا کھلے لے کیا کو تو رہے کھلے لے نہیں پورا میرا کی واسطے مقام دے کھلے کھڑو میرے داخل نہیں لے اے کھلے لے اچھی رہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے ضروری تھا اتنی پھٹے اپما امی نہیں داری کا ان کی وہ چاہ کام ہو جاوے تھی امی نہ داری نہیں کی کیوں کہ اسے شنے گزا دیا رہے چنا مارا ہوتا مسیح لو چنا گا داما مسیح لو اہتا میں آئی نہیں ہوئے کیوں سے ہوں لگا چنا مارا مسیح ہوں جو تمہارا میں سلو سمنا ہری کھلے رہے کی بھی نہیں چاہ ہری نو پائی ماں کھلے رہے میں پیٹ جو کھو گائے کھو گائے تو حضرت آئیسا ایسا ہوں مارا کاران چنا رہے امی یہ بھی نہیں ہوتا رہے وہ آئیسا ہی کھلے رہے ये मेरे काम में छोटे लाए छोटे भी जो अगले चार काम में होते लाए छोटे लाए छोटे भी वो कह रहे ये नहीं अच्छे हैं अबे मार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे हैं अमीर आयशा जो अतिन चेना भी ला जा इस्लाम या तो इधर नमूद कर रहा ज़्यादा हमदर्दी ज़्यादा जुनून ये चाह रहा ज़्यादा वे जाते समानों में से चमचमे रहते हैं ऐसे ये जाते खाए रहे जा इस्लाम या तो इधर दुनिया जाते ကိုယ်ရဲ့စာရဲ့အရောက်ခမရအချင်းမှာရှိတဲ့စရိတ်ညာမှာခမရရောက်သွားရတယ်။ဒါကိုခေါ်တာကိုယ်ရင်းတာပြီ။ဒါကိုခေါ်တာအံသက်။ခမရဝေဖန်တာရဲ့ရဲ့လူပဲ။ခမရရဲ့ဒီမတည့်ရက်ကကျွန်တော်ဝေဖန်ကြမယ်။ခမရရဲ့မှာအပြစ်စဲဖို့မပြတ်ဘူးလို့ခမရကြည့်တဲ့ဖန်တယ်နဲ့ပါရဲ့။ဟာအပြစ်စာရတဲ့ဝေဖန်တာရဲ့လောကမှာအလွယ်ဆုံးအလွယ်ဖြစ်။အဲ့ဒါလည်းလောက်ရမယ်အချင်းပေါ့။ဒါလ
But God did it. ဒါမင်းတရားမင်းကွန်း
Hello, Mira. From my yet not but I bought in a week of Tara, Bimaha, Bulunana, Benana, Bachinia, Bulukita, Haban, the new machine, Haru, Bamishu, me, Tara, Tara, and Mohu. Now I'm a yet you took it and you have a set of my family left him upon us. My yet for you took it in a long time. To Obama, I may yet not set you on my fear. I see you, McLaren, to win it. Kale, win I, Amelia, by the cut and Kaleo, and not even when I had on the mark with them. ဘာမှမပြောဘူးလေကျွန်မဒီမားလေးကိုလေးပဲနဲ့ပြောရောက်ခေါ်ရခင်ဗျာတောက်ကျော်ဆရာကမပြောဆိုလဲကျွန်မမင်းနဲ့ပြောတာဘာမှမပြောရဘူးမရက်နဲ့ပတ်သက်မင်းနဲ့ပါဆိုင်လဲလို့မြင်လားမင်းနဲ့ပါဆိုင်လဲဆက်တယ်မတက်ဘူးလို့မင်းစားမလို့လားအဲ့လိုမြင်ရစိတ်ဆိုးလဲဆိုမတတ်နဲ့ဘာမင်းကြီးကဘာမှမရှိတောက်ကျော်ကျော်အဲ့လိုမရက်ကြီးအားသိရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုအပြင်မှာလာပြီးတော့ပြောလို့ဒါတွေဟာ
اسلامیت کا کبھی احساس سے اوجود آئے چنو دے معبودی احساس کا تڑو نیرے احساسی کم تری لوگ آگا تڑو دے نیرے اسلامیت کا کبھی سکوز ہوئے ہاں سبر نو لے کو سبر یہ ادھے گئے نام سبر پر آباؤ پیورا ہے ایچھے ماں سبر لوا سبر لوا میں ایچھے ماں سبر لو شبلا موسیعہ میں ایچھے ماں موسیعہ سادویا میں ایچھے ماں سادویا دابو پورا اسلام اسلام دے اتکا رہے ہو جیتے آن کھانی لائی جا یہ او بھی ہو اسلام پورا مو اگر یہ ہو جلو کنا کھائی نہیں لائی بھی سو چھنے گا سو جو ہاں اسلام پورا لوہے لوہے دے اتا ہے لو تو لو سو یہ تسلیم سے لوہے دے تو تسلیم سے اشاعت دین وہ پرنا نہیں ہونا دے اہلائے کلمت اللہ رکھانے نہیں ہونا دے تبلیغ پرنا نے چوہا چاہتے ہیں پرنا نے سلیل ماں لابی عبادت لو چاہتے ہیں پرنا نے عبادت کا رہے اسلام میں علامت ہما پارے اری عبادت کی گلے سر علم یا چھنے سے اٹھایا اور تو ہے دنے کی دابو آتے گا بالے اسلام نے پتہ کی جو آئی تکو اچھایا ان کو کھنارو غیرت کیا غیرت اے جامنی ماں پھر دوارے جتنا جامنی ماں قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ بھی جو کیا ہوں کا تو یہ سر ہمیں تو نہیں کیا انہوں میں اتا کی کی ہمیں تو نہیں کیا رہا ہی دریندہ ہوتی تو بارے تو نہ تا کیا اسی تو تاو کھو بھی جو رہے نہ تا رہے مین دو نہ کوئی اسی نے دے جا رہے زمین یوں نہ رہے بلو میرا کیوں نہ حلال نہ دے جا رہے زمین یوں نہ رہے یوں نہ دے ہمیں بلو جا میرا میں ارا تو یہ نہ ہمیں کھائیں نہ الگ کو لو آم جاتے ہیں نہ ہمیں کی جو ہوں بات باطل ہے اور اور میں بھی یہ رہے کہا ہوتی لہا ہی رہے ہر ایک ہوئے گاؤں مچھل اب ناچ رہا ہوں مکہ مارے ہے کمانو نے صلی اللہ علیہ وسلم نبوہ کے تو تین رہے سے مارے کو ہری دنیا لوگا میں نیوز مچھین ہو اور میں تو یہ گاؤں چلا دی رہا ہوں مارے سے رہا ہوں مکہ لائے ناچ نیجے دیتا تو ابھی چل چھنیا کی رہے مجھے چل لائے جو سے باتے مارے دنیا میں یعنی ماں چلے دی رہے مین دے رہے تو یہ گا چھوڑے ہیں کہ یہ نامے میں بچہ میں چاہ دیا سمیادہ ہو اللہ سلمی کیوں نہیں رہا موجود ہو اللہ سلمی کا صحابہ ملے سمیادہ سے محروسی ماں دلاتے کیوں کہ سمیادہ چاہ ماں ہوتا حسرمان ہو یہ قرآن یہ سینوں ہوا دعوے حسرمان ہو یہ حدیث یہ سینوں ہوا دعوے حسرمان ہو یہ سیسائے سینوں ہوا دعوے وہ صحابہ کین دو میرے حدیث ہے جاوے صحابہ کین دو میرے قرآن ہے جاوے لیکن یہ کیا ہے جاوے مسیح ہوں اور اسلام مانے سے اری قرآن اری حدیث ہے وہ مان لینا ہے یا مچین تو نہ ملائینا ہے وہ مچین تو نہ تین سنو رو صحابہ ماں مہوچا سنو رو باما مہوچا سنو سیر چاری چلو ملا ہے اور اپنے انہوں نے آن اور انہوں نے دمانے پھٹے اری سنو رو شہید کی میں سب کر دیو تو ہے دے نوگا سی بھیما نا جی دیو اللہ یہ کہا ماں تو رو اللہ قبول لے تو تو رو موت کو قبول لے تو رو اسلام ہو ماننا دنیا دیتا ماں ماں اللہ اسی میں زلیل ملو کو چنا کو رائے کہو گا فتا دین سے تو رو تو رو مسجد یہ دعا لوگو اکور رہے نیت لوگا چنا رہے نیت لوگا انشاءاللہ اللہ باقی لے تو رو چنا رو گا میمی کو تو اسلام لوگو لے نا چنا رو آتی ہے دعا ہو لے لوگا اور اسلامی جو چلے پیسی کھنیارے چنورو آلو کی ہے للہ ملک السماوات والقض اے میرے آمی یا قائنہ اللہ رب العزت سے دے بلما قائنہ بہت ہے
ဘာကြောင့်လဲဆေးဝိုင်းတော်မူသောအရှင်မဟာအလ္လာဟ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအလ္လာဟ်ရှင်ကခင်ဗျားပြောတဲ့ဝိညာဉ်တော်ကလည်းခင်ဗျားတတိရှိမှာပြောလို့ဝိညာဉ်တော်ပါလေဆိုးတော့ဘယ်လုံးစုံတော့အရှင်မဖေးထားတာရဲ့ဒီရှင်ကတော့ခလုံးဝိညာဉ်တော်ပါလားဆိုးတော်မှာဘယ်လုံးစုံလဲဆိုးအရှင်မစောင့်နေတော့ဘယ်မှာကိုဖေးထားတာရဲ့တော်ရှင်ကခင်ဗျားကနာတော့တယ်ဘာကနာရဘာခင်ဗျားကိုစားတယ်ဆေးဝို
لله من شر كل خلق فانينا نے آلے شرما اسنے اچھاما تو لنے ساوکا باری کو تمہا دعا حدیث راتے بیٹھا رہا ہری دعا ہوتا ارو سنو اللہ بالے اللہ کی ماں کو لوگے ساوام ہے نانا ہوں اللہ سنے اسلام نے مسلمان علامت کے آلے ہوئے تھے سنگو مسلمانی ہے اچھا ہوئے تیزر میں مسلمانی ہے بھوٹے پارے کو اللہ تھے سنگو سنو اللہ دعا رہے میں تینہ نے ملا بھائی با دعا نے پیو بہت سے تشکل لیا مالا دعا نے پیو بہت سے والے آپ کے سنوڑے وہ احساس سے پیا مالا دعا نے پیو اما دوسرے وہ راضی کیا مالا فرما چیز ہے امیرا نیم قومی سیرے میں ہری امیر وہ سیدہ سے وہ روٹیا وہ راضی چاہیے یا مالا ہری امیر وہ نیکارا اور دعاوں سے روٹیا وہ راضی ہے مالا جب ہم اللہ پیو جا مرے بھائے ہری اتائی میں مسلمان سے یو دوکھا یو قابی سے خمیات کو رہے ہیں نلوم لازا ایمان نے لگا دعا تو ہم اتنے خمیائے تاؤں دے ہلو آلو انشاءاللہ دعا لو میں نے سنو میرے مارے سنو پورا ہوا دعا لو پر سالات میرے نیروں سلوزوں سوا پر واسر دعوانان الحمدللہ اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ